پاکستان پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کی جانب سے مورخہ 24 نومبر 2020 بوقت 12 بجے سے 4 بجے تک الیکشن میں بدترین دھاندلی کے خلاف احتجاج کی کال دی گئی ہے۔ تمام پیپلز پارٹی کے جیالوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنے متعلقہ سپارٹس کے اوپر کل مورخہ 24 نومبر کو 12 بجے سے 4 بجے تک پرامن احتجاج کریں۔ احتجاج ہمارا حق ہے، لیکن پرامن احتجاج ہمارا حق ہے، ہم اس کو ہر صورت میں پرامن رکھیں۔ تمام جیالوں سے گزارش ہے کہ احتجاج کو پرامن رکھیں اور آل اوور گلگت بلتستان میں کے تمام ضلعوں میں، تمام ہیڈ کوارٹرز کے اندر، تمام ہائی ویز کے اوپر انشاءاللہ تعالیٰ کل پیپلز پارٹی کا جیالہ نکلے گا، بھرپور احتجاج کرے گا اور حکومت کی جو دھاندلی ہے، وفاقی حکومت کی جو دھاندلی ہے، عمران نیازی کی دھاندلی، گنڈا پور کی دھاندلی اور چیف الیکشن کمشنر اور گنڈا پور کا جو گٹھ جوڑ ہے، اس کو انشاءاللہ تعالیٰ کل عوام کے سامنے لائیں گے، دنیا کے سامنے لائیں گے اور عوام کو بتائیں گے کہ جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے مینڈیٹ کو چرایا گیا ہے، جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کی سیٹوں کو کم کیا گیا ہے، اس کے اوپر ہم اپنا بھرپور احتجاج ریکارڈ کرائیں گے۔ انشاءاللہ تمام ہائی ویز کے اوپر احتجاج ہوگا، ہیڈ کوارٹرز کے اندر احتجاج ہوگا۔ تو میں گزارش کرتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں سے، پیپلز پارٹی کے عہدیداروں سے کہ بھرپور احتجاج میں شرکت کریں اور پرامن احتجاج کو پرامن رکھیں اور کسی بھی قسم کی کوئی بدمنی ہونے نہ دیں۔ ہر طرح کی مطلب اس کو پرامن رکھنے کے لیے تمام جیالے اپنا کوششیں جاری رکھیں اور احتجاج کو پرامن رکھیں۔ انشاءاللہ کل 12 بجے سے 4 بجے تک گلگت بلتستان کے تمام علاقوں میں پاکستان پیپلز پارٹی بدترین دھاندلی کے خلاف اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کرائے گی انشاءاللہ۔